जी मॉर्निंग मसाला में एक बार फिर खुश आमदीद। और अब जो हमारा सेगमेंट है वो है स्पिरिचुअलिज्म के हवाले से, रूहानी इलाज के हवाले से। लास्ट वीक भी हमने एक मेहमान को, राना तारिक साहब को मदऊ किया था, जिन्होंने आपको दुआएं बताई थी, आयात बताई थी, जिनको पढ़ के आप अपने जो मसले मसाइल हैं उनको दूर कर सकते हैं। उनकी तरफ हम आपको लिए चलेंगे, लेकिन इस सेगमेंट में सबसे पहले मैं आपको बताऊँगी हिस्ट्री ऑफ द डे। ऑलराइट, हिस्ट्री ऑफ द डे ये है कि 7 जुलाई 1967 में अमरीकी अफवाज ने वियतनाम से इनखला शुरू कर दिया। 1964 से लेकर 1975 होने वाली इस जंग में 58,148 अमरीकी हलाक हुए थे, और ये जंग अमरीका की तारीख का दौर था। ये थी हिस्ट्री ऑफ द डे। आप हमें लाइव कॉल्स कर सकते हैं, लेकिन मैं आपसे एक बात यहाँ पे करती जाऊँ कि कॉलर्स हमें कॉल करते हैं, बहुत अच्छा लगता है, मेरी तारीफ़ करते हैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है, मेरे प्रोग्राम की तारीफ़ करते हैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है। और हम इतनी मेहनत से आपके लिए प्रोग्राम लेकर आते हैं, सुबह सुबह उठते हैं, एक पूरी टीम वर्क होता है, एक पूरी टीम काम कर रही होती है, और हम इतनी एफर्ट करते हैं। और अगर किसी भी कॉल से अगर मेरे गेस्ट की या मेरी दिल आज़ारी हो, यानी मेरा दिल दुखे, इतनी मेहनत के बाद कोई ऐसी बात कॉलर कर दे जिससे मुझे तकलीफ़ पहुँचे या मेरे गेस्ट को तकलीफ़ पहुँचे, तो प्लीज़ इस किस्म की कॉल्स ना कीजिए। हमें बहुत अच्छा लगता है, आपको हमारे प्रोग्राम अगर पसंद आता है तो हमें बताइए, लेकिन प्लीज़ ऐसी कोई बात ना कीजिए जिससे दिल आज़ारी हो मेरी या मेरे गेस्ट की। और आप हमें लाइव कॉल्स कर सकते हैं सेगमेंट में। मैं आपका तारुफ कराती चलूँ, हमारे साथ मौजूद हैं रूहानी पेशवा तारिक मसूद साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, क्या हाल है? खैरियत से? मैं बिल्कुल ठीक ठाक माशाल्लाह से। राना साहब जब लास्ट टाइम हमारे सेगमेंट में आए थे, स्पिरिचुअलिज्म का सेगमेंट था, इतनी मैं आपको बताती चलूँ कि हमें कॉल्स आई हैं उस सेगमेंट के बाद, बेतहाशा कॉल्स आई, बेतहाशा ईमेल्स आई, और लोगों ने अपने मसले मसाइल डिस्कस किए और उनका हल पूछा। तो हमने उन सब की ईमेल्स जो हैं पढ़ी, और वो जितने भी उनके मसले मसाइल थे वो हमने नोट कर लिए, ताकि इस प्रोग्राम में हम आपको उनका हल बता सकें कि कौन सी दुआएं हैं। दुआएं तो आप कोट नहीं कर सकते, दुआओं की किताब होती है, वहाँ से आप वो दुआएं जो है देख के पढ़ सकते हैं। उसके अलावा जो आयात या सूरतें हैं उनका डेफिनेटली राना साहब कोट कर देंगे, जो आप कुरान से देख कर पढ़ सकते हैं। तो आज हम सबसे पहले जो आगाज़ करेंगे गुफ्तगू का, आपसे मेरी बात हो रही थी मतलब ब्रेक में भी, कि बिस्मिल्लाह की बरकत के हवाले से कोई भी काम शुरू करने से पहले हम बिस्मिल्लाह कहते हैं। जी, मैं प्रोग्राम शुरू करने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ूंगा। जी। अबू दाऊद की हदीस है कि आ हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जिस काम को बिस्मिल्लाह के बग़ैर पढ़ा जाए वो अधूरा और नामुकम्मल रह जाता है, और उसमें बरकत नहीं होती, नाकस होता है। इससे मालूम हुआ कि बिस्मिल्लाह बड़ी बरकत वाली चीज़ है। यही बिस्मिल्लाह ही तो है जो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मलका बल्कीस को लिख कर भेजी, और वो उनके पास आकर मुसलमान हो गई और जंजीरें ईमान में बन गई। और पिछली मरतबा आपको याद होगा कि मैंने एक इलाज बताया था कि जिन्नात के हवाले से, वो इन्हीं आयात से, यही ख़त था जो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मलका बल्कीस को लिखा था। सूरत अन-नमल में है, आयत नंबर 30 और 31 है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नहु मिन सुलैमाना व इन्नहु बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाह ताला अलैहि व आतूनी मुस्लिमीन। ये मुकम्मल इलाज है। ये ख़त जिस घर के अंदर जिन्नात हो या जिन अफराद पर जिन्नात हो, अगर इन आयात को, जैसे कि मैंने पहले बताया था, 2 नफल अदा करें, उसके बाद सलातुल तहियतुल गुस्ल करें, तहियतुल गुस्ल के नफल पढ़ें, और उसके बाद ये दोनों आयात जो हैं इनको 7 मरतबा एक कागज़ पर लिखें, ऊपर 1 मरतबा बिस्मिल्लाह लिखें, और घर के अंदर लगा दें, तो इससे घर से जिन्नात का दखल ख़त्म हो जाता है। इसी तरह रूम के बादशाह ने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को शिकायत की कि मेरे सर में बहुत यहाँ पे मैं माज़रत चाहूँगी, हमारे साथ कॉलर है, पहले हम कॉल ले लें फिर इस वाक़ये की तरफ आएंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी वालेकुम सलाम, क्या हाल है? मैं बिल्कुल ठीक ठाक। कौन बात कर रहा है? मैं नौशीन बात कर रही हूँ गुजरांवाला से। जी नौशीन, खैरियत से हैं? आप प्रोग्राम देख रही हैं? हाँ जी देख रही हूँ। क्या कहना चाहेंगी? जी मैं ना इनसे बात करनी है, अंकल से बात करनी है। जी ज़रूर कीजिए, सुन रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम अंकल। वालेकुम अस्सलाम बेटा। जी जवाब दिया उन्होंने, वालेकुम अस्सलाम कह रहे हैं, आप बात कीजिए। ये तो ना आपसे मैंने पूछा था एक दफा ना, पिछले लास्ट वीक की बल्कि पूछा था रिश्ते में बंदिश के लिए। जी। तो आपने मुझे एक वजीफा बताया था जी। तो मैंने पूछना था कि क्या मैं मतलब ये करूँगी तो बंदिश टूट जाएगी? किसी ने बताया था कि बहुत सख्त बंदिश की हुई है। सही। तो ये बंदिश टूट जाएगी? ठीक, इंशाअल्लाह ताला जी जरूर। आपने 90 दिन का बताया था, और ये तादाद कम हो सकती है? अच्छा, ये तादाद तो कम नहीं हो सकती जी, अगर ये वजीफ़ा मुकम्मल करेंगी। जैसे कि मैंने बताया था कि पहले 11 दिन का वो अमल करना है वालदैन में से किसी ने या घर के सरपरस्त में से। अगर घर का सरपरस्त नहीं कर सकता तो वो किसी को अपने कायम मुकाम के तौर पे मुकर्रर करे।
وہ یہ ہے کہ فجر کی نماز کے بعد یا عصر کے بعد سب سے ایک برتن سامنے رکھیں صحیح، اور سب سے پہلے 11 مرتبہ درود ابراہیمی تلاوت کریں. صحیح درود ابراہیمی 11 مرتبہ. یہ میں اس لیے آہستہ آہستہ بتا رہا ہوں صحیح تاکہ لوگ جو ہیں وہ اس کو لکھ لیں. صحیح. اور اس کے بعد 11 مرتبہ آخری تینوں کل پڑھیں، یعنی تینوں ایک پڑھ لیے، ایک ہو گیا، اس ترتیب سے 11 مرتبہ. پھر آخر میں درود ابراہیمی 11 مرتبہ پڑھ کر پانی پر دم کریں. پھر اٹھیں اور گھر کی ہر دیوار پر 3 مرتبہ پھونک ماریں اور یہ پانی گھر کے سب افراد پئیں. ناغہ نہ کریں، 11 دن مسلسل کریں. اس سے گھر کے اندر سے ہر طرح کے جادو، ٹونا، ہر طرح کے بدعملیات ختم ہو جائیں گے، خواہ وہ رشتے کے اوپر ہوں. تو اس کے بعد وہ عمل جو انہیں 3 ماہ کا میں نے بتایا وہ کریں. انشاءاللہ ان 3 ماہ کے اندر ان کی رخصتی بھی ہو جائے گی. اور اگر ان کے پاس اسباب نہیں ہے شادی کے لیے، پیسے نہیں ہیں، تو اس کا بندوبست بھی انشاءاللہ. انشاءاللہ. اچھا ایک بات یہاں پہ میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ یہ بہت سارے لوگوں کا کویشچن ہوتا ہے کہ کیا ہو جائے گا ایسا کرنے سے؟ تو عقیدت اچھا اس میں ہاں بات یہ ہے کہ میں تو سب سے دوا بھی ایسا نہیں کرتی جب تک آپ کو یقین. لیکن ہاں بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں، اللہ پر توکل تو سب. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو میرے بارے میں جیسا گمان رکھتا ہے میں اس کا گمان بن جاتا ہوں. اگر اس گمان سے اور اس یقین سے ہم بات کریں تو پھر تو یہ 3 مہینے بہت دور کی بات ہے. 3 سیکنڈ میں کام ہو جاتے ہیں. صرف اسی گمان اور توکل کو یعنی ہم نے قائم کرنے کے لیے یہ محنت ہوتی ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ کریں. صرف یہی نہیں، میں ہر اس بیٹی کو، بہن کو کہتا ہوں جس کے رشتے پہ بندش ہے یا جو بندش کے علاوہ بھی جن کے رشتے نہیں آتے وہ یہ عمل کریں انشاءاللہ ان کے. انشاءاللہ. ایک اور کالر ہے ہمارے ساتھ. ہیلو، السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بات کر رہا ہے؟ بات کریں ملتان سے. کیسی ہیں آپ؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں، اللہ کا شکر ہے. جی آپ کا پروگرام بہت اچھا لگتا ہے. بہت شکریہ. میں نے رانا صاحب سے پوچھنا تھا کہ میرا نام شکیلہ ہے اور میری امی کا نام ارشاد ہے، تو میں نے پتہ کرنا ہے کہ رشتہ نہیں ہو رہا. اچھا کیا وجہ ہے؟ آپ پلیز بتائیں، بندش ہوئی ہے کس وجہ سے نہیں ہوتا؟ ٹھیک ہے. آپ کا نام شکیلہ ہے اور آپ کی امی کا نام آپ نے ارشاد بتایا؟ ارشاد. اور میری چھوٹی بہن کا نام بھی پلیز لکھ لیں، اس کا نام ہاجرہ ہے اور امی کا نام ارشاد. ٹھیک ہے، بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. ابھی بات کرتے ہیں. جی اچھا جی، ان کے نظر بد کے اثرات ان پر زیادہ نظر بد کے اثرات ہیں ان کے حوالے سے. تو یہ سورۃ الفلق میں نے پچھلی مرتبہ بھی بتایا تھا کہ سورۃ الفلق کالی سیاہی سے کسی چینی کی پلیٹ پر لکھ کر اوپر بسم اللہ لکھیں، پورے اعراب کے ساتھ پوری سورت لکھیں سورۃ الفلق، اور اسے دھو کر پی لیا کریں. یہ 7 دن کریں، اس سے نظر اتر جائے گی. اور اس کے بعد یہ وہی 3 مہینے کا عمل کریں جو پچھلی مرتبہ میں نے بتایا تھا. تو انشاءاللہ تعالیٰ 3 ماہ میں ان کی شادی ہو جائے گی انشاءاللہ. اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ مجھے انوائٹ بھی کریں گے، پھر آپ بھی میرے ساتھ جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اچھا ٹھیک ہے. اچھا آپ یہ بتائیے گا رانا صاحب کہ آج کل ہر شخص جو ہے وہ مصائب میں گھرا ہوا ہے، مسائل میں گھرا ہوا ہے، تو ان سے بچنے کے لیے کوئی بتائیں کہ کیا کیا جا سکتا ہے، کیا پڑھا جائے؟ اچھا ایک چیز تو میں نے وہ آپ سے گزارش کی تھی پچھلی مرتبہ کہ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم. یہ تو بہت ضروری ہے. روز مرہ کے جو ہے نا اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشادات فرمائے ہیں کہ یہ روز مرہ آپ پڑھ لیا کریں. یہ بہت ضروری ہے. اور اسی طرح سورۃ توبہ کی آخری 2 آیات اگر روزانہ 7 مرتبہ پڑھ لی جائیں فجر کے بعد اور مغرب کے بعد تو یہ مسائل خود بخود ختم ہو جائیں گے. صحیح ٹھیک ہے. اچھا اب یہ بتائیے گا کہ بہت سارے والدین اپنے اہل و عیال کی سلامتی کے لیے فکر مند رہتے ہیں، تو اس کی کیسے اس فکر سے چھٹکارا حاصل؟ اچھا کالر کال لیتے ہیں. ہیلو السلام علیکم. ہلو جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی کون بات کر رہے ہیں؟ میں کوئٹہ سے بول رہا ہوں، ربی اللہ. جی کیا حال ہے آپ کا؟ ٹھیک ہے شکریہ الحمدللہ. رانا صاحب سے بات کرنی تھی. جی بالکل سن رہے ہیں آپ، کہیے گا. رانا صاحب میں جاب ڈھونڈ رہا ہوں، میرے کو جاب نہیں ملتی ہے. وجہ کیا ہے؟ میرا نام ربی اللہ ہے. ربی اللہ آپ کا نام ہے؟ والدہ کا نام؟ ربی اللہ. ربی اللہ. ہاں جی. والدہ کا نام؟ والدہ کا نام؟ والدہ کا نام بکر ایدن. جی بکر ایدن. بکر ایدن. ایدن. ٹھیک ہے صحیح ہے. ٹھیک ہے ابھی آپ کو بتاتے ہیں. بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. اچھا جی آپ سے یہ گزارش ہے کہ آپ ایک ترتیب بنا لیں. اتوار، پیر، منگل، بدھ، جمعرات، جمعہ، ہفتہ یہ آپ لکھ لیں. اتوار والے دن آپ یا مفتح الابواب یہ پڑھا کریں، کثرت سے پڑھیں، جو آپ پڑھ سکیں، جب بھی یاد آئے آپ پڑھیں. اسی طرح پیر والے دن یا مسبب الاسباب یہ پڑھیں انشاءاللہ تعالیٰ. اور منگل والے دن یا حی یا قیوم برحمتک استغیث اس کی کثرت کریں جس حد تک پڑھ سکیں. بدھ والے دن یا بدیع السماوات والارض یہ پڑھا کریں.
اور جمعرات والے دن یا ذل جلال والاکرام یہ پڑھا کریں، اور جمعہ والے دن لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اور جمعہ کے دن یا قاضی الحاجات۔ یہ میں تمام ناظرین کو بتا رہا ہوں، جو بھی اس ترتیب سے یہ پڑھنا شروع کر دے گا انشاءاللہ تعالیٰ اس کی ہر پریشانی آٹومیٹکلی اللہ کے فضل و کرم سے دور ہوتی جائے گی۔ اچھا یہاں پہ میں یہ کہوں گی کہ پلیز آپ لوگ یہ چیزیں نوٹ کرتے رہا کیجئے، بیکاز ٹائم کم ہوتا ہے تو ہم اتنا زیادہ ڈیٹیلز میں نہیں بتا سکتے۔ دوسری بات یہ کہ یوٹیوب پر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، یا ریپیٹ جب ہمارا شو ہوتا ہے تب بھی آپ اس کو نوٹ کر سکتے ہیں اگر آپ کو تھوڑا سا مسئلہ آ رہا ہے سمجھنے میں تو۔